اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اسٹوڈنٹس آپ کے پاس آج ایک پرابلم ہے آپ نے 8 مائنس 4 کرنا ہے جو از ایکول ٹو 61 ہے لیکن آپ کے پاس صرف دو اسٹکس آپ الاؤ کر سکتے ہیں موو کر سکتے ہیں آپ جسٹ دو اسٹکس موو کر سکتے ہیں اس سے زیادہ نہیں ویڈیو کو پاس کریں اور آپ بھی ٹرائی کریں لیٹس ٹرائی ہم بھی ٹرائی کرتے ہیں ہم کیا کرتے ہیں 4 کو 11 بنا لیتے ہیں فور کو ہم نے کیا کر لیا 11 بنا لیا اور جو از ایکول ٹو ہے اس کو ہم نے مائنس میں چینج کر لیا اور جو مائنس تھا اس کو ہم نے از ایکول ٹو میں چینج کر لیا یہ آپ کے پاس کریکٹ ایکویژن ہے 8 از ایکول ٹو 11 مائنس 61 اب کیسے ہوگی یہ کریکٹ ہے کریکٹ ہے یہ لیکن اب اس کو کریکٹ کرنے کے لیے آپ جسٹ اس ایکویژن کو پوری ایکویژن کو روٹیٹ کر لیتے ہیں روٹیٹ کیا تو آپ کے پاس کیا جائے گا 19 مائنس 11 از ایکول ٹو 8